كتاب الشهادة والرجوع عنها هي إخبار بحق للغير على آخر. الإخبارات ثلاثة: إما بحق للغير على آخر وهو الشهادة، أو بحق للمخبر على آخر وهو الدعوة، أو بالعكس وهو الإقرار. اچھا بھائی، اس باب میں شہادت اور شہادت سے رجوع کے بارے میں بتلائیں گے بھائی، گواہی دینا بھائی، گواہی دینا کہ گواہی کہتے کس کو ہیں، کون کون گواہی دے سکتا ہے، کن لفظوں کے ساتھ دی جائے گی وغیرہ بھائی. تو بھائی دیکھو، گواہی کے اندر کسی کے حق کی کسی پر خبر دی جاتی ہے کہ فلاں کا فلاں پر کیا ہے، حق ہے. تو حق کی خبر دینا تین طرح پر ہو سکتا ہے بھائی. مثلا میں خبر دینے والا ہوں، میں کہتا ہوں زید پر میرا یہ حق ہے، زید نے میرے 10,000 روپے دینے ہیں. اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو دعویٰ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جب خبر دینے والا اپنا حق بتلائے کسی غیر پر تو اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ آپ کہتے ہیں زید نے آپ کے 1,00,000 روپے دینے ہیں. تو دیکھو، خبر بھی آپ دے رہے ہیں اور کس کے حق کی خبر دے رہے ہیں؟ اپنے حق کی خبر دے رہے ہیں غیر پر. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ دعویٰ کہا جاتا ہے. ایک یہ صورت. دوسری، کہ خبر دے رہے غیر کے حق کی اپنے اوپر. میں نے زید، مثلا میں خبر دے رہا ہوں، میں نے کہا میں نے زید کے 1,00,000 روپے دینے ہیں. تو دیکھو، حق کی خبر دے رہا ہوں اور وہ حق غیر کا ہے، لیکن کس پر ہے؟ خبر دینے والے پر ہی ہے. اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو اقرار کہا جاتا ہے. خبر دینے والا بھائی خود کیا کر رہا ہے؟ دوسرے کے حق کا. مثلا میں نے کہا کہ میں نے زید کا 1,00,000 دینا، یہ اقرار ہے بھائی. تو اپنے حق کے خبر دے غیر پر، یہ ہے دعویٰ، اور غیر کے حق کی خبر دے اپنے اوپر، یہ کیا ہے؟ اقرار. لیکن اگر غیر کے حق کی خبر دے غیر پر، دوسرے پر، کسی پر، یہ گواہی کہہ، یہ شہادت ہے. مثلا میں بھائی عامر کے حق کی خبر دیتا ہوں کہ کس پر؟ زید پر، کہ زید نے عامر کا کتنا دینا ہے؟ 1,00,000 دینا ہے. تو میں نے کس کے حق کی خبر دی؟ عامر کے. اور کس پر دی؟ زید پر. یعنی میری اپنی ذات کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے. تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ شہادت کہلاتا ہے. بات سب کو سمجھ میں آگئی؟ دیکھئے بھئی، ہی ضمیر راجع شہادت کو. ہی اخبار ان بحق للغیر، یہ خبر دینا ہے جی، ایسے حق کی للغیر علی آخرا، جو کسی اور کا ہو، کسی دوسرے غیر کا ہو، علی آخرا، کسی دوسرے شخص پر بھئی. الاخبارات ثلاثۃ، یہ اخبارات، یہ خبریں جو ہیں، یعنی جو حق والی ہیں، ثلاثۃ، یہ تین قسم پر ہے. اما بحق للغیر علی آخرا وہو الشہادتو، یا تو یہ حق خبر ہوگی ایسے حق کی جو غیر کا ہے کسی دوسرے پر، وہو شہادت، اور یہ کیا کہلاتی ہے؟ شہادت. او بحق للمخبر علی آخرہ، یا ایسے حق کی جو مخبر کا ہے علی آخرہ کسی دوسرے پر، وہو دعویٰ، اور اس کو کیا کہتے ہیں؟ دعویٰ. خبر دینے والا اپنا حق بیان کر رہا ہے کسی دوسرے پر، تو یہ دعویٰ ہے. اور بالعکس، یا اس کا عکس ہے، یعنی دوسرے کا حق ہے کس پر؟ خبر دینے والے پر، وہو الاقرار، اور وہ کیا ہے؟ اقرار ہے. ویجب بطلب المدعی بھئی، اور گواہی واجب ہو جاتی ہے بطلب المدعی، مدعی کے طلب کرنے کی وجہ سے. مدعی جب طلب کر لے تو وہ گواہی کیا ہو جاتی ہے؟ واجب ہو جاتی ہے. مولانا آپ نے زید اور عامر کو شرا کرتے ہوئے دیکھا، بعد میں بھئی ان کا آپس میں مقدمہ قاضی کے پاس چلا گیا، آپ کو گواہی دینی چاہیے لیکن آپ پر گواہی واجب نہیں بھئی. لیکن اگر آپ کے پاس مدعی آ جاتا ہے اور آ کر کہتا ہے بھئی آپ بھی اس موقع پر موجود تھے، چلیے میرے ساتھ عدالت میں گواہی دیجئے، اب گواہی دینا آپ پر فرض ہو گیا. کیا ہو گیا؟ اب فرض ہو گیا مولانا، جب اس نے طلب کر لی بھئی.
یہ معنی ویجب بطلب المدعی، اور گواہی واجب فرض ہو جاتی ہے مدعی کے طلب کرنے سے. وسترها فی الحدود ابر، اور اس کو چھپا لینا حدود کے مسئلے کے اندر ابر، یہ افضل، یہ کیا ہے؟ یہ افضل ہے بھئی، گواہی دو لیکن حدود کے مسئلے میں چھپانا افضل ہے. ایک شخص کو آپ نے چوری کرتے ہوئے دیکھا یا زنا کرتے ہوئے دیکھا، تو یہاں گواہی کو چھپا لینا افضل ہے، اس لیے کہ اس شخص پر حد جاری ہوگی تو اس کی آپ پردہ پوشی کریں بھئی. اور حدیث میں آتا ہے جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے، اللہ دنیا میں بھی اس کی پردہ پوشی فرماتے ہیں اور آخرت میں بھی پردہ پوشی. سمجھ میں آیا بھئی؟ اوروں کا ساتھیوں کا کوئی عیب نظر آئے اس پر پردہ ڈال دو، مولانا پردہ ڈال دو. آپ اس کے عیب پر پردہ ڈالیں گے، اللہ آپ کے عیبوں پر پردہ ڈالیں گے. جو دوسروں کے عیب کھولتا ہے اچھالتا ہے، اس کے عیبوں کو بھی اچھالا جاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ عیبوں پر پردہ ڈالو بھائی، دوسروں کے سب کے عیبوں پر پردہ ڈالو. یہ بڑے لوگوں کی علامت ہوتی ہے، دوسروں کے عیب پر کیا کرتے ہیں؟ پردہ. مولانا بڑے لوگوں کی عادتیں اپنا لیں، اللہ آپ کو بہت بڑا بنا دے گا بھائی. ویقول فی السرقت اخذ لا سرق، ہاں چوری کے مسئلے میں بھائی حدود اب چھپانی ہے، حد سے کیا کر لیں، اپنے مسلمان کے عزت کو بچا لیں اور اس کو گواہی نہ دیں. اور چوری کے مسئلہ ہے تو وہاں پر گواہی دینے کی اب ضرورت پیش آ گئی، تو وہاں گواہی دے یوں کہے اخذ، اس نے چور کے بارے میں کیا کہا، اس نے زید کا مال لیا ہے. اخذ مال زید، اس نے کیا کیا ہے؟ زید کا مال لیا ہے. یوں نہ کہے سرق مال زید، کہ اس نے زید کے مال کو کیا کیا ہے؟ چوری کیا ہے. کیوں؟ کہتے ہیں بھائی اس کے تاکہ زید کا مال بھی اس کو وصول ہو جائے بھائی، اور اس یہ بھی حد سے بچ جائے بھائی. اگر سرقہ کا ہوگے تو اس پر کیا آ جائے گی والا؟ حد آ جائے گی. تو اس کو حد سے بھی بچا لو اور اس کا پھر ہاتھ کاٹا جائے گا، حد سے بھی بچا لو. اور اگر بالکل گواہی نہ دیں تو پھر تو زید بیچارے کا مال کیا ہو جائے گا؟ مال اس بیچارے کا خاص ضائع ہو گیا، تو اس کے ماں اس کے حق کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے گواہی بھی دو، لیکن کن لفظوں سے دو؟ کہ اس نے زید کا مال لیا ہے، زید کا مال اس نے اٹھایا ہے. چوری کا لفظ وہاں استعمال، اب اس سے مال وصول بھی ہو جائے گا اور وہ حد سے بھی بچ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ نیز اس لیے بھی فائدہ، سرقہ کا لفظ اگر آپ استعمال کرتے ہیں، اور آپ اصول فقہ کے اندر پڑھ چکے ہیں کہ اگر چور کے پاس چوری کا مال ہلاک ہو جائے اور پھر اس پر حد آ جائے تو اس پر ضمان نہیں آئے گا. چور نے آپ کا مال اٹھایا، چور آپ کا مال اٹھا کر لے گیا، راستے میں بھائی وہ مال اس سے ضائع ہو گیا، دریا میں گر گیا، غرق ہو گیا، اس سے کوئی اور چورا کر لے گیا، کچھ بھی ہوا، آپ اس چور پر اگر حد آئی گواہی سے اس پر چوری ثابت ہو گئی تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. لیکن چونکہ مال کا ہلاک ہے، اس یہاں پر استہلاک نہیں، اس نے خود نہیں ہلاک کیا، مال کا کیا پایا گیا؟ ہلاک پایا گیا، تو اس صورت میں اس پر ضمان، اب اس پر حد تو جاری ہو گئی، اس بیچارے کا ہاتھ بھی کاٹا گیا اور زید جس کی یا آپ جس کی چوری ہوئی تھی اس کو اس کا مال بھی واپس نہیں ملا. لیکن جب آپ اخذہ کہیں گے، اب چاہے مال اس کے پاس ہلاک بھی ہو چکا ہو، کیا کیا جائے گا اس سے مال کو؟ وہ کیونکہ غصب والی صورت بن گئی، اور غصب کے اندر تو مال چاہے ہلاک ہی کیوں نہ ہو جائے پھر بھی اس پر کیا آیا کرتا ہے؟ ضمان آتا ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ ویقول فی السرقت اخذ لا سرق، جی سرقہ میں کہے گا کہ اس نے لیا ہے، لا سرق سرقہ کا لفظ نہ کہے، انما یقول اخذ، کہتے ہیں اخذ اس لیے کہے، لئلا یضیع حق المالک، تاکہ کہیں مالک کا حق ضائع نہ ہو جائے. اخذ کہے گا تو اس کا حق اب اسے دلا دیا جائے گا. ولا یقول سرق سرقہ کا لفظ نہ کہے، لئلا یجب الحد، تاکہ اس پر حد واجب نہ ہو جائے.
ونصابها للزنا اربعۃ. جی جی اچھا مولانا آپ نے آج تک یہی سنا ہے کہ گواہ دو ہونے چاہیے، لیکن آج آپ کو صاحب کتاب بڑی قیمتی بات بتلانے لگے ہیں. بھائی یاد رکھو ہر جگہ دو گواہ نہیں چاہیے یا ایک مرد دو عورتیں ہیں. بعض مسئلے ایسے ہیں جن میں چار گواہ ہونے چاہیے، بعض ایسے ہیں جن میں دو ہونے چاہیے لیکن ہمیشہ مرد ہوں، وہاں ایک عورت کی گواہی ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی قابل قبول نہیں. بعض مسئلے ایسے ہیں کہ وہاں ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے بھائی، بعض مسئلے ایسے ہیں کہ وہاں دو مرد ہوں یا ایک مرد اور دو عورتیں، اور ساری تفصیل بتلا رہے ہیں بھائی. کہتے ہیں ونصابها للزنا اربعۃ رجال، نصاب شہادت کا مولانا زنا کے لیے چار مرد ہیں بھائی. زنا کے اندر یاد رکھو کم از کم کتنے گواہ ہونے چاہیے؟ چار گواہ ہونے چاہیے بھائی. اور علماء نقطہ پھر یہ لکھتے ہیں کہ دراصل یہ فعل ہے دو کا بھائی، ایک مرد اور ایک عورت کا، لہذا تو دونوں کی طرف سے دو دو گواہ ہو گئے، تو کتنے گواہ ہو گئے کل؟ جی ایک بطور نقطے کے ایک بات ذکر کرتے ہیں. تو دیکھیے زنا کے اندر اللہ نے چار گواہ فرمائے بھائی، چار گواہ لانے پڑیں گے. معلوم ہوا اللہ تعالی کو چھپانا منظور ہے. اللہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ اس پر چھپا چھپ جائے، سمجھ میں آئے؟ اس کے بیچ مومن کا یہ کیا ہے، کیا ہو جائے؟ چھپ جائے بھائی. اب کون آدمی چار، ایک یا دو یا تین گواہ تو کر لے گا، لیکن چار بڑی بات دور چلے گی. مولانا چار گواہ کہاں سے لائے؟ ایک یا دو تو ہو جائیں گے، چار کا مشکل، تو اس پر پردہ پڑا رہے گا. وللقود وباقی الحدود رجلان، قود کہتے ہیں قصاص کو بھائی، اور قصاص کے لیے اور باقی حدود کے لیے رجلانی، کتنے آدمیوں کی گواہی؟ رجلان کا لفظ کہا بھائی، ایک مرد یا دو عورتوں کی گواہی یہاں پر قبول. حدود اور قصاص کے کسی مسئلے کے اندر بھائی عورت کی گواہی قبول نہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ شبہات سے یہ ساقط ہو جایا کرتے ہیں، تو عورت کی گواہی میں کیا آ جائے گا؟ کیا آ جاتا ہے؟ شبہ بھائی، لہذا اس میں ان کی گواہی نہیں قبول کی جاتی. ولیل تو دیکھو حدود اور قصاص میں صرف دو مردوں کی گواہی. ولیل بکارتی والولادتی وعیوب النسائی، بکارت کے اندر کی عورت باکرہ ہے یا باکرہ نہیں، یہ عورت باکرہ ہے. والولادتی یا اس عورت نے اس بچے کو جنم دیا ہے، ولادت جنم دینا. بکارت کے بارے میں، جنم دینے کے بارے میں. وعیوب النسائی اور عورتوں کے عیوب، ایسے عیوب فی ما لا یطلع علیہ الرجال، جس پر مرد مطلع نہیں ہو سکتے بھائی، عورتوں کے ایسے عیب جس پر مرد مطلع نہیں ہو، یعنی ایسے مقام پر ہے جسے لوگ نہیں دیکھ سکتے. اس میں گواہی نصاب شہادت اس میں کیا ہے؟ امرأۃن. کیا ہے؟ امرأۃن، ایک عورت ہی کا، ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے. انما قال ھذا، کہتے ہیں بھائی وہ عیوب النساء کے ساتھ ماتن نے یہ کیوں فرمایا؟ فی ما لا یطلع علیہ الرجال، جس پر مرد مطلع. کہتے ہیں بھائی دراصل عورت کے عیوب دو قسم پر ہیں، کچھ وہ عیوب ہیں جس پر مرد مطلع ہو سکتے ہیں، کچھ وہ عیوب ہیں جن پر مرد مطلع نہیں. وہ عیوب جن پر مرد مطلع نہ ہو سکیں اس میں ایک عورت کی گواہی کافی ہے، لیکن جن پر مرد مطلع ہو سکتے ہیں وہاں ایک عورت کی گواہی کافی. مثلا اس عورت کی کتنی انگلیاں ہیں؟ ایک چھ ہیں، ایک انگلی زائد ہے. اب یہ چیز ایسی ہے کہ یہ چھپی ہوئی نہیں، اس پر مرد کیا ہو سکتے ہیں؟ مطلع. تو یہاں بھی ایک عورت کی گواہی قابل قبول نہیں. قال هذا ماتن، یہ اس لیے فرمایا لأن عیوب النساء، اس لیے کہ عورتوں کے عیوب. اذا كانت مما يطلع عليه الرجال، اگر یہ ان عیوب میں سے ہوئے جن پر مرد مطلع ہو سکتے ہیں. کل اصبع الزائدتی، جیسے زائد انگلی ہو. مثلا مثال کے طور پر، لا يكفي شهادت امرأتین، تو اس کے لیے ایک عورت کی گواہی کافی نہیں. ولغیرها، اور اس کے علاوہ جو ہیں بھائی، بھائی اوپر کیا کیا ذکر ہوئے؟ زنا، قود، باقی حدود، بکارت، ولادت اور عیوب النساء جن پر مرد مطلع نہیں ہو سکتے. ان سب کے علاوہ باقی جتنے مسائل ہیں، مالن کانا اور غیر مالن، چاہے وہ مالی مسئلے ہوں یا غیر مالی ہوں. مالی مسئلے بھائی،
بھئی بیع ہے، شراء ہے، اجارہ ہے، شفع ہے وغیرہ، جتنے مالی مسئلے ہیں، سمجھ میں آیا؟ وہ جتنے مالی مسئلے ہوں اور غیر مالی، یا کس قسم کے مسائل ہوں، غیر مالی ہوں، کیسے کون غیر مالی کیا ہے آگے بتا رہے ہیں، کن نکاح، جیسے کیا ہے نکاح، ایک نے نکاح کا دعویٰ کیا، دوسرے نے انکار کر دیا، بھئی اب یہاں پر جی ورزائن رضاعت، ایک رضاعت کا کیا کرتا ہے، دعویٰ کرتا ہے، دوسرا رضاعت سے انکار کرتا ہے، وطلاق، ایک طلاق کا دعویٰ کرتا ہے کہ طلاق ہو چکی، دوسرا کیا کرتا ہے طلاق سے، دوسرا فریق انکار کرتا ہے، وکالت، ایک وکالت کا دعویٰ کرتا ہے کہ تو نے مجھے وکیل بنایا تھا، دوسرا کیا کرتا ہے انکار، ووصیت، ایک آدمی اقرار کرتا ہے، ایک آدمی کیا کرتا ہے دعویٰ کرتا ہے کہ میرے لیے زید نے مرتے وقت کیا کی تھی، وصیت کی تھی، اس کے وارث کیا کرتے ہیں سارے، یہ سارے مسائل ہیں مثلا غیر مالی، ان کے اندر گواہی صحیح ہے، ان سب کے اندر چاہے مالی ہوں چاہے غیر مالی ہوں، اور غیر مالی کی مثالیں بھی ذکر کر دیں، ان کے اندر نصاب شہادت کیا ہے، رجلانی، دو مرد، او رجل و امرأتانی، یا ایک مرد اور دو عورتیں، مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی، کتنی قسم کے انہوں نے بتلایا، نصاب شہادت کتنی قسم پر ہے، چار ہو گیا بھائی، کچھ مسئلے وہ آئے جہاں کتنے مردوں کی گواہی ہے، وہ کیا ہے زنا، بعض ایسے ہیں جس میں صرف دو مردوں کی گواہی، ایک مرد یا دو عورت کی گواہی قابل قبول، وہ کیا ہیں قصاص اور باقی حدود، بعض مسئلوں میں صرف ایک عورت کی گواہی بھی قابل قبول، وہ کیا ہے بھائی، جی سمجھ میں آیا، جی اچھا، اور کچھ وہ ہیں جن کے اندر کیا تھا، اس کے علاوہ جو باقی مسائل ہیں، چاہے مالی مسئلے ہوں چاہے غیر مالی، اس کے اندر دو مرد ہونے چاہیے یا ایک مرد اور دو عورتیں، دو عورتیں اس لیے کہ ایک عورت، عورت کا حافظ ناقص العقل ہے، حافظہ کمزور، اگر کوئی ایک بات ایک سے بھول جائے تو دوسری اسے کیا کر دے گی، یاد کروا دے گی، اچھا بھائی ماتن نے یہ کیوں فرمایا، مالی مسئلہ ہو یا غیر، ہاں کہتے ہیں اس لیے کہ اس میں امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مالی مسئلے کے اندر جو ہے وہاں تو ایک دو مرد یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی قبول ہے، باقی غیر مالی کے اندر ایک مرد یا دو عورتوں کی گواہی قابل قبول نہیں، تو بتلائیں نہیں، چاہے مالی مسئلہ ہو ان کے علاوہ یا سب کے اندر اسی طرح ہمارے نزدیک بھائی، انما قال مالن او غیر مالن، ماتن نے مالن او غیر مالن ذکر فرمایا، لئن فیہ خلاف الشافعی رحمہ اللہ تعالی، اس لیے کہ اس کے اندر امام شافعی رحمہ اللہ کا اختلاف ہے، فإن غیر المال لا تقبل فيه شهادة رجل وامرأتين عنده، اس لیے کہ غیر مال کے اندر قبول نہیں کی جائے گی ایک مرد یا دو عورتوں، ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی، عنده امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک غیر مالی میں قبول نہیں ہوگی، بل هذا مخصوص بالمال، بلکہ یہ جو ایک مرد اور دو عورتوں کی گواہی ہے یہ مخصوص ہے کس کے ساتھ، مال کے ساتھ، صرف مالی مسئلوں میں قبول کی جائے گی، وَشُرِطَ لِلْكُلِّ الْعَدَالَتِ، اور شرط لگائی گئی ہے ہر ایک کے لیے عدالت کی، بھئی یہ سارے گواہ جو ہو ہر گواہ کے لیے کس چیز کی شرط لگائی گئی ہے، عادل ہونا چاہیے، عادل، عادل کسے کہتے ہیں بھئی، عادل اسے کہتے ہیں جو کبیرہ گناہوں سے بچتا ہو، جی یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے بھئی، آٹھ نمبر حاشی میں دیکھئے، العدالت وہی الاجتناب عن الکبائر، کبیرہ گناہوں سے کیا کر کیا ہو جاتا ہو، کبیرہ سے اجتناب کرنا ہے، وعدم الاصرار علی الصغائر، اور صغیرہ گناہوں پر اصرار نہ کرنا ہے، یعنی اصرار جانتے ہو بھئی، یاد رکھو ایک گناہ چھوٹا ہوتا ہے لیکن انسان اسے کثرت سے کرتا ہے، بے پرواہ ہو کے کرتا رہتا چلا جاتا ہے، اب یہ صغیرہ نہیں رہا مولانا، کیا بن چکا کبیرہ، تو اصرار کے ساتھ
یعنی کرتے ہی رہنا اس گناہ کو، یہ پھر وہ صغیرہ نہیں رہتا بلکہ کیا بن جاتا ہے، ہاں کبھی کبھار ہو جائے وہ تو صغیرہ، لیکن بار بار ہے تو وہ اصرار کے ساتھ وہ کبیرہ بن گیا، تو کبیرہ سے بچتا ہے اور صغائر پر بھی اصرار نہ کرتا ہو. اور کثرت صلاح من الفساد، ہاں جی کثرت فساد سے صلاح زیادہ ہو گئی، یعنی صحیح کام غلط کاموں سے کیا ہو، غلطیوں سے کیا ہو، آگے بھی بتلا رہے ہیں وہی، وغلبت الصواب علی الخطا، خطا پر ثواب غالب ہونا بھائی، یعنی بھائی نیکیاں یعنی برائیوں پر غالب ہوں، نیکیاں کیا ہو برائیوں پر، ہاں یہ آسان لفظوں میں، تو بڑے گناہوں سے بچتا ہو، صغیرہ گناہوں پر اصرار نہ کرتا ہو، مداومت نہ کرتا ہو، پیدر مسلسل ان کو نہ کرتا ہو، ہمیشگی نہ کرتا ہو، اور دوسرا اس کی نیکیاں اس کی برائیوں پر غالب ہوں، یہ عادل آدمی ہے. اچھا وَلَفْسُ الشَّهَادَتِ وَشُرِطَ لِلْكُلِّ، اور شرط لگائی گئی ہے ہر ایک کے لیے، نمبر ایک الْعَدَالَتُ، کس چیز کی شرط لگائی گئی ہے، ایک عدالت کی، وَلَفْسُ الشَّهَادَتِ، اور دوسری شہادت کے لفظ کی بھئی، کہ شہادت کا لفظ کہنا ضروری بھئی، گواہ آئے گا گواہی دیتے ہوئے اس کو اشہدو کا لفظ کہنا ضروری، یا اردو میں گواہی دے رہا ہے تو کہے گا میں گواہی دیتا ہوں، صورت سمجھ میں آگئی، یہ نہ کہے میں جانتا ہوں یہ مسئلہ اس طرح ہے، مجھے یقین ہے یہ مسئلہ، عالمو یا اتیقنو، یہ لفظ نہیں بھئی، جب بھی گواہی دے گا کیا لفظ کہنا پڑے گا عربی میں، اشہدو، یا اردو میں کہہ رہا ہے تو کیا کہے گا، میں گواہی دیتا ہوں. اعلم جی، یہاں سے بڑی قیمتی بات آپ کو بتلا رہے ہیں بھئی، آپ نے آج تک یہی پڑھا ہے کہ گواہ عادل ہونے چاہیے، تو کیا مانا فاسق گواہی دے ہی نہیں سکتا، نہیں بھئی، عادل کی گواہی پر قاضی کے لیے فیصلہ کرنا واجب ہے، دو عادل آدمی نے قاضی کے سامنے آ کر گواہی دے دی، دو عادل آدمیوں نے کہ زید نے عمر کے کتنے پیسے دینے ہیں، 1,00,000، اب قاضی پر واجب ہو گیا ان کی گواہی کو قبول کرے اور فیصلہ دے دے کہ زید نے عمر کا کتنا دینا ہے، 1,00,000، تو عادل کی گواہی پر کو قبول کرنا قاضی پر واجب ہے، فرض ہے، لیکن اگر فاسق ہو تو قاضی گواہی قبول کر سکتا ہے، یہ نہیں کہ اس کو ہمیشہ رد ہی کرے گا، بلکہ قاضی کیا کر سکتا ہے، ہاں کرنی نہیں چاہیے لیکن بھئی کہتے ہیں کر سکتا ہے، کر سکتا ہے، تو اگر فاسق کی گواہی قبول کرے گا تو گناہگار ہوگا مولانا قاضی، لیکن کر سکتا ہے، بلکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے قول کے مطابق تو اگر فاسق آدمی ہے لیکن معاشرے میں اس کا ایک مقام ہے، عزت ہے، مروت والا آدمی ہے، اس کی گواہی کو تو قاضی کو کیا کر لینا چاہیے، قبول کرنا چاہیے، کیونکہ جو شخص اگرچہ اور فسق و فجور ہیں لیکن جب لوگوں میں اس کے مقام و مرتبہ ہے، جا ہے، تو وہ اپنی عزت کے خیال سے جھوٹی گواہی کبھی بھی نہیں دے گا بلکہ صحیح گواہی دے گا، تو یہ ضروری تو نہیں فاسق ہمیشہ جھوٹی بولے بلکہ سچ بھی تو بولتا ہے. اچھا دیکھئے یہی بات بتلا رہے ہیں، اعلم ان العدالت شرط عندنا لوجوب القبول، جان لے تو کہ عدال عادل ہونا یہ شرط ہے ہمارے نزدیک قبولیت کے وجوب کے لیے، قبول کرنا فرض ہونے کے لیے، قاضی پر قبول کرنا کیا ہوگا، فرض ہوگا، یہ عدالت شرط ہے وجوب قبولیت کے لیے، لا لصحت القبول، قبولیت کے صحیح ہونے کے لیے یہ شرط نہیں ہے، کہ عادل ہوگا تو قبول کرنا صحیح ہے ورنہ قبول کرنا صحیح، بلکہ فاسق ہو تو بھی قبول کرنا صحیح ہے. فَغَيْرُ الْعَدْلِ لَا يَجِبُ عَلَى الْقَاضِ أَن لَا يَقْبَلَ شَهَادَتَهُ، پس جو غیر عادل ہے واجب نہیں ہے قاضی پر کہ اس کی گواہی کو قبول نہ کرے، بلکہ کیا کر سکتا ہے اس کی گواہی کو قبول، اما ان قبلہ وحکم بھی،
ہاں واقعی اگر قاضی نے اس کے قبول کر لیا اس کی گواہی کو، وحکم بہ، اور اس کے ذریعے فیصلہ کر دیا، صح حکمہ، تو اس کا حکم فیصلہ کیا ہو جائے گا؟ صحیح ہو جائے گا. تو شہادت کا لفظ ضروری ہے مولانا. فلم یقبل، تو قبول نہیں کی جائے گی گواہی. ان قال، اگر گواہ نے یوں کہا، اعلم، میں جانتا ہوں، او اتیقن، یا میں، مجھے کیا ہے، یقین ہے. جی، تو ان لفظوں سے نہیں، اشہدو کا لفظ کہنا ضروری ہے. اچھا چلیے بس کریں. وانا ھذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.